میں پیش کر لیں. پڑھیے بابا سی بلند آقا کی بارگاہ میں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ یا حبیب اللہ نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. چند اشعار منقبت کے آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں, ذوق شوق محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں. میں مطلع حاضر کرتا ہوں حضرات. کہ ہر لمحہ ہر لمحہ اچھا ہر لمحہ ارمان شہید اعظم کا سبحان اللہ واہ ہر لمحہ ہر آن شہید اعظم کا ہر لمحہ ہر آن شہید اعظم کا ہر لمحہ ہر آن شہید اعظم کا کہ ہر لمحہ ہر لمحہ ہر آن شہید اعظم کا ہر لمحہ ہر آن شہید اعظم کا اعظم کا اعظم کا عرش کا ہر انسان شہید اعظم کا شار رسال آسان شہار رسال ذکر امام حسین مسلک اعلی حضرت واہ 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 شہ کا ہر انسان شہید اعظم کا شہ کا ہر انسان شہید اعظم کا شہ کا ہر انسان شہید اعظم کا حضرت بطور خاص سماعت فرمائیں. جس گھر میں جبریل اجازت سے کیا بات ہے جس گھر میں جبریل اجازت سے آئے جس گھر میں جبریل اجازت سے آئے اور جس گھر میں گھر میں جبریل اجازت سے آئے سے آئے سے آئے ارے ایسا ہے دالان شہید اعظم کا ایسا ہے دالان شہید اعظم کا ایسا ہے دالان شہید اعظم کا ایسا ہے دالان شہید اعظم کا. اور اس شعر پہ حضرات بطور خاص دعا کے ساتھ سماعت فرمائیں. کھچڑا ملیدہ کھچڑا ملیدہ شوق سکھاؤ دیوانوں کھچڑا ملیدہ شوق سکھاؤ دیوانوں کھچڑا ملیدہ شوق سکھاؤ دیوانوں کھچڑا ملیدہ کھچڑا ملیدہ شوق سکھاؤ دیوانوں
سر اترا دسترخوان شہید اعظم کا اترا دسترخوان شہید اعظم کا اترا دسترخوان شہید اعظم کا سب پر ہے احسان شہید اعظم کا سب پر ہے احسان شہید اعظم کا بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا پڑھو جو میرا ہے جو میرا ہے جو میرا ہے وہ جنت میں جائے گا کیا بات ہے بھائی واہ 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 جو میرا ہے وہ جنت میں جائے گا جو میرا ہے وہ جنت میں جائے گا کہ جو میرا ہے جو میرا ہے وہ جنت میں جائے گا جائے گا جائے گا ارے سن لو یہ اعلان شہید اعظم کا نعرہ رسالت نعرہ حوصلہ مسلک آل حضرت ذکر امام حسین سن لو یہ اعلان شہید عالم کا اور یہ شعر دوبارہ پڑھ دیجیے دوبارہ پڑھ دیجیے کہ جو میرا ہے جو میرا ہے جو میرا ہے وہ جنت میں جائے گا جو میرا ہے وہ جنت میں جائے گا ارے جو میرا ہے جو میرا ہے وہ جنت میں جائے گا جائے گا جائے گا ارے سن لو یہ اعلان شہید اعظم کا سن لو یہ اعلان شہید اعظم کا سن لو یہ اعلان شہید اعظم کا ہاں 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 بہت اچھا بھائی بہت اچھا پڑھو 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 بہت اچھا کہ پی رکھا ہے زہرا کا